قبض سے قبل چند اشعار رئیس القلم حضرت علامہ ارشد القادی صاحب قبلہ علیہ رحمۃ اللہ رضوان کی شان میں لکھی ہوئی نعت پاک کی سماعت فرمائیں. بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر, بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے آقا آ جائیے, اب تو آ جائیے آقا آ جائیے.
مشہور قاضی صاحب فرماتے ہیں کہ شام غربت گل شہر جب وقت پڑا ہے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے ہم نے گئے یا بد گئے پھر آگے گئے تمہارے آقا نسبت بڑی اچھی ہے اگر حال بھلا ہے ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا خطر